لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر محکمہ خزانہ نے خواتین اور بچوں کے تحفظ کے لیے تمام 76 قوانین کو سخت کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ہوم سیکرٹری پنجاب نور المین مینگل کا کہنا ہے کہ اس کے علاوہ ناجائز اسلحہ رکھنے اور پتنگ بازی پر بھی قوانین سخت اور جرمانے بڑھائے جا رہے ہیں۔ خواتین کو ریپ کرنے کا سخت قانون بنایا جا رہا ہے۔ ہوم سیکرٹری پنجاب نے مزید بتایا کہ محکمہ داخلہ نے یہ فیصلہ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے حکم پر کیا ہے۔ صوبے میں خواتین کو خصوصی تحفظ فراہم کیا جائے گا اور اس پر کوئی رعایت نہیں دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ پتنگ بازی کی روک تھام کے لیے جرمانے بڑھائے اور قوانین سخت کیے جا رہے ہیں۔